بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. اور قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی اپنے تاکید کی قسمیں، کہ اگر تم کو حکم کرے تو سب کچھ چھوڑ نکل جائیں گے، تو آپ کہہ دیجئے قسمیں نہ کھاؤ، حکم برداری چاہیے دستور کے مطابق، بے شک اللہ کو خبر ہے جو تم کرتے ہو. آپ کہہ دیجئے حکم مانو اللہ کا اور حکم مانو رسول کا، پھر اگر تم منہ پھیرو گے تو اس کے ذمے جو بوجھ اس پر رکھا اور تمہارے ذمے جو بوجھ تم پر رکھا، اور اگر اس کا کہنا مانو تو راہ پاؤ گے، اور پیغام لانے والے کے ذمے نہیں ہے مگر کھول کر پہنچا دینا. یعنی منافقین بڑی سخت تاکید قسمیں کھا کر آپ کو یقین دلانا چاہتے ہیں کہ ہم کو آپ حکم دیں تو سب گھر بار چھوڑ کر خدا کے راستے میں نکل جانے کے لیے تیار ہیں. ذرا حضور اشارہ فرمائے تو سب مال و دولت اللہ کے راستے میں لٹا کر الگ ہو جائیں. اس پر فرمایا اس قدر منہ بھر کر لمبے چوڑے قسمیں کھانے کی ضرورت نہیں، تمہاری فرما برداری کی حقیقت سب کو معلوم ہو چکی ہے کہ زبان سے دعوے بہت کیا کرتے ہو اور عمل کا وقت آئے تو آہستہ سے کھسک جاتے ہو. چاہیے کہ سچے مسلمانوں کے دستور کے موافق حکم برداری کر کے دکھلاؤ. زبان قسمیں کھانے سے کوئی فائدہ نہیں. فرض کرو تم قسمیں کھا کر بندوں کو اپنے بات کا یقین دلا دو، لیکن اللہ کے آگے کسی کی چالاکی اور فریب نہیں چل سکتا، وہ تمام ظاہر اور پوشیدہ باتوں کی خبر رکھتا ہے. آگے چل کر تمہاری مکاری اور نفاق کا پردہ فاش کر دے گا. پیغمبر پر خدا کی طرف سے تبلیغ کا بوجھ رکھا گیا تو اس نے پوری طرح ادا کر دیا، اور تم پر جو بوجھ ڈالا گیا وہ تصدیق و قبول کا ہے، اور وہ یہ کہ اس کے ارشاد کے موافق چلو. اگر تم اپنے ذمہ داری کو محسوس کر کے اس کے احکام کی تعمیل کرو گے تو کامیابی دارین کی پاؤ گے اور دنیا و آخرت میں خوش رہو گے، ورنہ پیغمبر کا کچھ نقصان نہیں، تمہاری شرارت و سرکشی کا خمیازہ تمہیں کو بھگتنا پڑے گا. پیغمبر تو اپنا فرض ادا کر کے عند اللہ اپنی ذمہ داری سے سبکدوش ہو چکے. آگے اطاعت رسول کے بعض التمرات بیان فرماتے ہیں جن کا سلسلہ دنیا ہی میں شروع ہو جائے گا. آج جو آیتیں تلاوت کی گئی یہ کل کے مضمون کا ہی تکملہ ہے. اوپر اللہ تعالیٰ نے دو جماعتوں کا حال بیان کیا تھا، ایک منافق کا اور دوسرے مخلص مسلمانوں کا، اور نفاق کے بارے میں پہلے بتایا گیا کہ نفاق کے دو قسمیں ہیں، ایک اعتقادی نفاق اور دوسرا عملی نفاق. اعتقادی نفاق تو یہ ہے کہ زبان سے اسلام کا کلمہ پڑھتا ہے لیکن دل سے اس کو اسلام کے بارے میں شک و تذبذب ہو، اور اوپرا اوپری لوگوں کے دکھانے کے لیے یا جان بچانے کے لیے یا مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے مسلمان ظاہر کرے. اور اعتقادی نفاق یہی ہوا، اور عملی نفاق یہ ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، منافق کی چار نشانیاں ہیں، اذا حدث کذب، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، وعدہ کرتا تو خلاف ورزی کرتا ہے، جب امانت رکھی جائے تو اس میں خیانت کرتا ہے. ایک روایت میں آتا ہے وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، جب جھگڑا کرتا ہے تو گالم گلوچ کرتا ہے. اور ایک روایت میں آیا وَإِنْسَامَ وَصَلَّ وَزَعَمَ أَنَّهُ مُؤْمِن، چاہے وہ نماز روزہ ہی کیوں نہ کرتا ہو اور اپنے آپ کو پکا مسلمان کیوں نہ سمجھے، لیکن یہ علامات اس میں پائی جاتی ہیں تو وہ شخص منافق ہے، استغفر اللہ. تو اس سے مراد عملی نفاق ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اعتقادی منافقوں کا حال بیان کیا،
کہ جب ان کو کوئی اپنا منفعت نظر آتی ہے یا تو الہی مدینین خوب دوڑ دوڑ کر آپ کے پاس آتے ہیں، اور جب معلوم ہو کہ یہ فیصلہ ان کے خلاف نہیں ہوگا، ان کے تائید میں نہیں ہوگا، تو بھاگ جاتے ہیں، منہ موڑتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، تو ان کے دلوں میں نفاق کا روح ہے، بلکہ یہ اللہ اور اس کے رسول پر کامل ایمان ہی نہیں رکھتے۔ اور ایمان والے جو مخلص ہیں ان کی حالت بیان کی گئی، جب اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو ان کے عقل میں آئے یا نہ آئے، فائدہ ہو یا نقصان، بے اختیار کہتے ہیں سمعنا واطعنا، ہم نے اللہ کے احکام کو سن لیا اور فرما برداری کی۔ اللہ فرماتے ہیں یہی لوگ ہیں جو فلاح کو پانے والے یعنی کامیاب ہیں۔ اور فلاح کیا ہے؟ دن میں پانچ مرتبہ مؤذن میناروں سے آواز لگاتے ہیں، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کے لیے۔ تو آخر وہ کامیابی ہے کیا؟ معلوم ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت، اور جو اللہ اور رسول کے اطاعت کرتا ہے، اللہ سے ڈرتا ہے، تقویٰ طہارت اختیار کرتا ہے، یہی لوگ کامیاب ہیں۔ پھر منافقین کی حالت بیان کی کہ اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو کیا، اگر آپ حکم دیں تو ہم اپنا جان مال سب کچھ قربان کر کے آپ کے ساتھ لگ جائیں گے۔ اللہ نے فرمایا اسے ڈینگے مارنے کی ضرورت نہیں ہے، ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ تبارک تعالی جو تم عمل کرتے ہو اس سے خوب واقف ہے۔ یہ ہمارے بھی لیے ہے، ہم زبان سے دعوے تو بہت کرتے ہیں لیکن دل میں جو روگ ہے اللہ تعالیٰ اس کو جانتے ہیں، اسی کے مطابق قیامت میں فیصلے ہوں گے۔ اسی لیے تمام اعمال میں نیت اہم ہوتی ہے کہ ہم کس لیے کام کر رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ عمل کے شروع میں، درمیان میں، آخر میں اپنی نیتوں کو ٹٹولتے رہے، کہیں خدا نہ خواستہ ایسا تو نہیں کہ عمل تو ہو رہا ہے لیکن بدنیتی یا بے نیتی کی وجہ سے عمل ضائع ہو جائے۔ اور کامیابی کے بارے میں فرمایا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، تم اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانو چاہے تمہارے سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ یہ نہیں کہ میٹھا کھانے کی سنت تو یاد رکھی جائے اور بھوکا رہنے کی سنت کو بھلا دیا جائے۔ اور اطاعت کیسے؟ روایتوں میں آتا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کھیت سے گھاس کا گٹھا لے کر آ رہے تھے سر کے اوپر، کچھ لوگ جمعہ کے دن مسجد نبوی کے شہر میں ادھر ادھر گھوم رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا، فرمایا اجلس، ہو بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ۔ تو یہ حکم ان لوگوں کے لیے تھا جو مسجد کے شہر میں ابھی ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ لیکن راستے میں چلتے ہوئے حضرت عبداللہ بن مسعود کے کانوں میں آواز پڑی تو گھاس کا گٹھا سر کے اوپر رکھا اور اسی حالت میں بیٹھ گئے۔ لوگوں نے کہا یہ آپ کے لیے نہیں ہے، یہ تو ان لوگوں کے لیے جو اندر ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ فرمایا میں بھی اس کو سمجھتا ہوں لیکن عبداللہ کی یہ مجال کہ اللہ کے نبی تو کہیں کہ بیٹھ جاؤں اور میں قدم آگے بڑھاؤں، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ یہ صحابہ کرام کے اطاعت و فرما برداری تھی جس کی وجہ سے اللہ نے بلند مقام ان کو عطا فرمایا۔ یہ ہمارے بھی لیے حکم ہے کہ اللہ اس کے رسول کا کہنا مانو۔ اگر تم نے روگردانی کی اعراض کیا تو ایک کام تو رسول کے ذمے تھا اور ایک کام تمہارے ذمے۔ رسول کے ذمے کیا تھا؟ اللہ کے احکام کو کھول کر واضح انداز میں بیان کرنا، تو وہ تو آپ کر چکے، جیسا کہ حجت الوداع میں 1,25,000 صحابہ نے گواہی دی کہ اے اللہ کے نبی، جس کام کے لیے اللہ نے آپ کو بھیجا تھا وہ آپ نے کام پورا کر دیا، اور ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ اللہ اس کے رسول کے اطاعت و فرما برداری۔ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو پھر وعلیکم ما قملتم، جو تم نے کیا تم کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اس جملے کا کیا مطلب؟ تم اللہ اس کے رسول کا کہنا مان لو تو کامیاب ہو جاؤ گے، ہدایت پا جاؤ گے۔ اور رسول کے ذمے تو بس احکام کا پہنچا دینا تھا، وہ انہوں نے کیا، اب تم جانو اور تمہارا کام۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ اس کے رسول کے سچے پکے اطاعت نصیب فرماوے اور فائز المرام ہونے والوں میں شامل فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔